2025 जिसका मुफरद अदद 9 बनता है। 9 नंबर जो कि जुर्रत, शुजात, दलेरी और ख़तून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा से मंसूब है, और 9 नंबर जो कि सितारा मरीख से मंसूब है। अगर आप चाहते हैं कि 2025 में आप लोग अपने हर मुक़द्दर में, हर मकसद में, हर ख्वाहिश में, हर मेहनत में कामयाब हो जाएं, आपके अंदर जुर्रत, शुजात, दलेरी रहे, तो 9 नंबर की अंगूठी और रिंग बनवा के अपने पास पहनना, लॉकेट की सूरत में या रिंग की सूरत में पहनना, इस पूरे साल में आप लोगों की ज़िंदगी में रूहानी तौर के ऊपर बरकत रखेगा और आप लोगों को दलेरी, शुजात और आप लोगों को बहादुरी की तरफ जाके जो है अपने मकासद को हासिल करने में आप लोगों को इंशाल्लाह कामयाब करेगा। तफसीलात और मंगवाने के लिए आप लोग स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले नंबर्स के ऊपर कॉन्टैक्ट। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वीकली प्रोग्राम की इब्तिदा से पहले ही उम्मीद आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा। नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें ताकि आप लोग हर आने वाली वीडियो से फैज़मंद भी हो सकें, और इसके अलावा जो रमज़ान में लाइव सेशंस होते हैं उसका फ़ौरी तौर पर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। हमारे इस वीकली प्रोग्राम को देखा जाए तो ये माह रमज़ान का पहला हफ़्ता भी है, माह मार्च का भी पहला हफ़्ता है, जो कि 3 तारीख से ऑनवर्ड स्टार्ट होगा। इस पूरे हफ्ते में प्लानिटरी एस्पेक्ट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, क्योंकि ये वो हफ्ता है जो कि अगले आने वाले वीक में जो एक्लिप्स आ रहा है उससे पहले का वीक है। तो इस एतबार से ग्रहण के असरात भी चूँकि किसी दौर के ऊपर स्टार्ट होंगे वीकेंड्स के ऊपर जाके, और क्योंकि अगले हफ्ते का जो ग्रहण है जो कि 14 मार्च का है, और वो है भी मुकम्मल कमरी ग्रहण और है भी रेड ब्लड मून, तो इस एतबार से उसके असरात जो हैं बहुत ही इम्पेक्ट करेंगे इस हफ्ते में भी हर ज़ोडिक साइंस के ऊपर। इस एतबार से आप अपना ज़ोडिक साइंस सुनते हुए एहतियाती तदाबीर, रेमेडीज़ लाजमी तौर के ऊपर अपनाएं। मज़ीद किसी भी कंसल्टेंसी के लिए पर्सनली तौर के ऊपर आप लोग मेरे स्क्रीन के ऊपर नज़र आने वाले मोबाइल नंबर्स के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आप लोगों के ज़ोडिक साइंस का सिलसिला। एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज़ आप लोगों की ज़िंदगी में ये पूरा हफ्ता देखें, ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोग खुद एतमाद हैं, पॉजिटिव हैं, पुरुमीदी की तरफ हैं, लेकिन आप लोगों की क़ुव्वत फ़ैसला जो है उसको लोगों से थोड़ा सा मशावरत के साथ लेके चलें। आप लोग कोई भी अहम फ़ैसला कर रहे हैं, हम डिसीजन कर रहे हैं, कोई नई चीज़ चेंज कर रहे हैं, किसी नई चीज़ की तरफ राग़िब हैं, अपनी ज़िंदगी में कुछ नई चीज़ों को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप लोगों को दूसरों के तजर्बात की ज़रूरत पड़ेगी। आज के एतबार से जो कि इस वीक की इब्तिदा है, इस वीक की इब्तिदा के एतबार से देखा जाए तो आप लोगों की फ़िज़िकल हेल्थ में इंशाल्लाह इंप्रूवमेंट है। माली तौर के ऊपर जो मुश्किलात या परेशानियाँ पिछले 1 से 2 हफ़्ते आप लोगों ने फ़ेस की, इस हफ़्ते में निस्बतन चीज़ें आप लोगों की आहिस्ता आहिस्ता कंट्रोल होना शुरू होंगी। मुमकिन तौर के ऊपर आप लोगों की आमदन के एतबार से कुछ वसअत के चांसेस भी नज़र आते हैं, और इस हफ़्ते में अगर आप किसी भी स्पेसिफिक पर्पज़ को लेकर ट्रैवल कर रहे हैं, उससे पहले सदका ज़रूर दें, और ट्रैवल के दौरान अपने डॉक्यूमेंटेशंस या लगेज की लाजमी तौर के ऊपर हिफाजत रखें। इस पूरे हफ़्ते में देखा जाए तो यह हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में, आप लोगों के ख़ानगी माहौल में खुशगवारी के साथ साथ आप लोगों की इज़्दिवाजी ज़िंदगी में जो प्रॉब्लम है, मसाइल हैं, फ्रस्ट्रेशंस हैं, उनका सलूशन मिल जाने से ज़हनी तौर के ऊपर पुरसकून माहौल एंजॉय करेंगे। इस पूरे हफ़्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ख़ूबसूरत बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफ़ीक़ किसी भी ज़र्द रंग की चीज़ का। टॉरस बुर्ज सौर। टॉरस आप लोगों की ज़िंदगी में ये पूरा हफ़्ता देखा जाए तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के लिए थोड़ा सा ठहराव के साथ गुजारने की ज़रूरत है। नो डाउट आप लोग मजहबी तौर पे ज़्यादा कनेक्टेड हैं, स्पिरिचुअली तौर के ऊपर ज़्यादा आप लोग कनेक्टेड हैं, आप लोगों के रूहानी तौर पे मशागिल बहुत उम्दा होंगे, आप लोग अपने इर्द गिर्द के माहौल में खुशबख्ती बरकरार रखने की कोशिशों में लगे रहेंगे, आप लोग अपनी ज़ात से लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर ब्लेस्ड करने की कोशिश में लगे रहेंगे। लेकिन इस पूरे हफ़्ते में आप लोगों को सबसे ज़्यादा जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, अपने मिजाज में मुस्तकिल मिजाजी टेम्परामेंट को कंट्रोल रखना, और इसके साथ साथ आप लोग कहीं ना कहीं पर फाइनेंशियली तौर के ऊपर जो चीज़ें लेके चल रहे हैं उनमें प्लानिंग्स की ज़रूरत होगी। अखराजात बढ़ने के चांसेस हैं, या किसी जगह के ऊपर पेमेंट्स के स्टक हो जाने की भी चांसेस नज़र आते हैं। तो इस एतबार से कोशिश करें कि जो चीज़ें ऑलरेडी पहले से चल रही हैं उन्हीं के ऊपर आप लोग इन्हिसार करें। नए तजर्बात, नई इन्वेस्टमेंट्स आप लोगों के लिए इतनी ज़्यादा बेहतर नहीं होंगी। ये पूरा हफ़्ता देखा जाए, ये पूरे वीक में आप लोगों की ज़िंदगी में व्हीकल से लेके थोड़ा सा एहतियात की ज़रूरत होगी। व्हीकल से जुड़ी हुई चीज़ों में अगर कोई छोटी सी भी प्रॉब्लम है उसको फ़ौरी तौर पे बेहतर तौर पे उसका सलूशन फाइंड आउट कर लेना मुनासिब रहेगा, वरना अखराजात बढ़ने के चांसेस हैं। यही कैफियत आपके ख़ानगी माहौल में भी है। फैमिली मेम्बर्स की फ़ीलिंग्स को, एहसासात को, ख्वाहिशात को फ़ौरी तौर के ऊपर समझते हुए चीज़ों को मैनेज कर लेना, या उनके मिजाज की कैफियत के मुताबिक लेकर चलना आप लोगों को बिला वजह के प्रॉब्लम या मसाइल से इंशाल्लाह निकाले रखेगा। लेकिन अगर किसी तौर के ऊपर चीज़ों को निगलेक्ट किया गया
تو پھر چیزیں آپ لوگوں کے لیے پرابلمٹک ہو سکتی ہیں۔ اس پورے ہفتے میں نو ڈاؤٹ آپ لوگوں کی عزت اور رسپیکٹ دوسروں کی نظروں میں بڑھے گی، اور یہی سب سے خوبصورت ٹائم ہوگا جو کہ آپ لوگ اپنے پورے ویک میں اس کو انجوائے کریں گے۔ اس پورے ویک میں اوورال معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ جیمنائی پرجٹوزا، جمنا آپ لوگوں کے لیے زندگی میں یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے نو ڈاؤٹ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ کا فوکس تھوڑا سا بہتر ہونا شروع ہو رہا ہے، لیکن سٹل ابھی بھی آپ لوگوں کی کہیں نہ کہیں پہ قوت ارادی یا قوت فیصلہ جو ہے اس کو تھوڑا سا سٹیبل کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی چیز کے اوپر ورکنگ کی ضرورت ہوگی، اور اسی اعتبار سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا مخلص لوگ اپنی زندگی میں ساتھ اٹیچ رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کا کریئر، کاروبار، روزگار کے اعتبار سے جو چیزیں چل رہی ہیں ان کو ایز اٹ از ویسے ہی لے کے چلنا زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور سوشلی طور کے اوپر آپ کے جو لنکس ہیں ان میں ہر فرد یا ہر شخص آپ کے معیار کے اوپر پورا اترتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اس ویک میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا لوگوں کو کیٹیگرائز کرنا پڑے گا، اور کہیں نہ کہیں پہ کچھ لوگوں سے آپ کی جو امیدیں وابستہ ہیں ان امیدوں کو بھی آپ لوگوں کو چھوڑنا پڑے گا۔ پھر اس ویک کو آپ لوگ اپنے ایموشنز کے اعتبار سے، اپنے خوابوں کے لحاظ سے، اپنے کام، کریئر اور اس کریئر سے جڑی ہوئی جو آپ کی توقعات یا ایکسپیکٹیشنز ہیں اس اعتبار سے زیادہ بہتر طور پہ گزار سکیں گے۔ اس کے علاوہ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو بالکل ویکینڈ کے اوپر جا کے اپنی فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ کے بارے میں احتیاط کی ضرورت ہوگی، اور اسی احتیاط کے ساتھ ساتھ روحانی طور کے اوپر کچھ ریمیڈیز کی بھی ضرورت۔ صدقہ کے طور کے اوپر جو ویکینڈ کے اوپر آپ اپنا صدقہ دیں گے وہ رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ کینسر برج سرطان، کینسرز آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے آپ لوگوں کے یہ پورے ویک خود اعتمادی کی بحالی ہے، پازیٹیوٹی ہے، وسعت نظری ہے، دور اندیشی بڑھ رہی ہے، آپ لوگ کی نیچر میں، مزاج میں ہر اعتبار سے مثبت پہلوؤں کی تلاش ہوگی۔ آپ لوگ دوسروں کے منفی رویوں میں بھی یا دوسروں کے منفی کرداروں میں بھی کچھ اچھا تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ سب سے خوبصورت چیز ہے آپ لوگوں کی اس پورے ہفتے میں، تو کہ آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر خود اعتماد رکھے گی، پازیٹیوٹی کی طرف رکھے گی، اور آپ لوگوں کے ہر طرح کے مسائل کا سلوشن انشاءاللہ ملتا رہے گا۔ اس پورے ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے سبلنگس کی طرف سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا ایکسپیکٹیشنز کو کم رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ ریلیٹیو کی طرف سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا ایسے افراد جو کہ کہیں نہ کہیں پہ پرابلمز کریٹ کرتے ہیں ان کی طرف سے تھوڑا سا محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی، تو چیزیں آپ لوگوں کی زندگی میں بہتر ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اسی ہفتے میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو ویکینڈ کے اوپر جا کے کچھ ان ایکسپیکٹڈلی طور کے اوپر کچھ خبریں سننے کو مل سکتی ہیں جو کہ بڑی خوش کن خبریں ہوں گی، اور آپ لوگوں کو ویکینڈ کے اوپر کافی حد تک ذہنی طور پہ پرمسرت رکھیں گی۔ اس کے علاوہ اس پورے ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں کسی کے ساتھ مل کے کام کرنے کے اعتبار سے جو جوائنٹ وینچرز چل رہے ہیں ان میں آپ لوگوں کو شریک کار کے مزاج یا سوچ کو تھوڑا سا فوقیت دینی پڑے گی، تبھی معاملات زندگی آپ کے خوبصورت رہ پائیں گے۔ اس پورے ہفتے میں اوورال معاملات زندگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ 2025 جس کا مفرد عدد 9 بنتا ہے، 9 نمبر جو کہ جرت، شجاعت، دلیری اور خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے، اور 9 نمبر جو کہ ستارہ مریخ سے منسوب ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2025 میں آپ لوگ اپنے ہر مقدر میں، ہر مقصد میں، ہر خواہش میں، ہر محنت میں کامیاب ہو جائیں، آپ کے اندر جرت، شجاعت، دلیری رہے، تو 9 نمبر کی انگوٹھی اور رنگ بنوا کے اپنے پاس پہننا، لاکٹ کی صورت میں یا رنگ کی صورت میں پہننا، اس پورے سال میں آپ لوگوں کی زندگیوں میں روحانی طور کے اوپر برکت رکھے گا، اور آپ لوگوں کو دلیری، شجاعت اور آپ لوگوں کو بہادری کی طرف جا کے جو ہے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیاب کرے گا۔ تفصیلات اور منگوانے کے لیے آپ لوگ اسکرین کے اوپر نظر آنے والے نمبرز کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ لیو برج اسد، لینز آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں وسعت نظری ہے، خود اعتمادی ہے، پازیٹیوٹی ہے، بہتری ہے، حاکمیت پسندی کی طرف تھوڑا سا آپ لوگوں کو رجحان کم رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے بغیر ہی آپ لوگوں کا ہر طرح کا کام بہتر طور کے اوپر حل ہو رہا ہے، اس کے بغیر ہی ہر طرح کی ضروریات جو کہ دوسروں کے ساتھ اٹیچڈ ہیں وہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر پوری ہونا شروع ہو رہی ہیں، تو آپ لوگوں کو قطعی طور کے اوپر حاکمانہ نیچر کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ پورا ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو کریئر، کاروبار، روزگار میں کچھ نئی اپرچونٹیز ملیں گی، کچھ نئے معاہدے ہو سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویک میں آپ لوگوں کی خواہشات نسبتاً بڑھیں گی۔ آپ لوگ کچھ روحانی طور کے اوپر مشاغل کی طرف انکلائنڈ ہو سکتے ہیں، یا پھر کسی روحانی ٹریول کی طرف آپ لوگوں کی خواہش بڑھتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس اعتبار سے یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں نسبتاً زیادہ خوشگوار رہے گا۔ اس پورے ہفتے میں اوورال معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا۔ ورگو برج شملہ، ویگنز آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں نسبتاً تھوڑا سا ٹھہراؤ اور انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ گزارنے کی ضرورت ہے۔ حالات میں نسبتاً
تیزی بہت زیادہ ہے، چیزیں تبدیل بہت تیزی سے ہو رہی ہیں. آپ لوگ ان کو سمجھنے کے لیے، انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے اپنی طبیعت میں تھوڑا سا ٹھہراؤ رکھنا پڑے گا. آپ لوگوں کو صرف ویٹ اینڈ واچ والی پالیسی کے اوپر رہنا ہے. لوگوں کے بدلتے رویے، حالات کی بدلتی چیزیں، اور آپ لوگ جس ایکسپیکٹیشنز یا جس سوچ کے ساتھ چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، شاید معاملہ تو اس رخ میں نہ جا پائیں. تو اس اعتبار سے آپ لوگوں کو جلد بازی قطعی طور پہ نہیں کرنی، اور آپ لوگوں کو قطعی طور کے اوپر اپنا مائنڈ میک اپ بھی فوری طور پہ یا مائنڈ کو چینج بھی فوری طور پہ نہیں کرنا چاہیے. آپ لوگوں کو تھوڑا سا حالات کو پرکھنا ہے، لوگوں کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. چیزیں جس رخ جائیں گی، ویکنڈ کے اوپر جا کے فائنل ڈیسیژن میکنگ کریں گے تو آپ لوگوں کو چیزیں نسبتاً زیادہ پازیٹیو دیکھنے کو ملیں گی. اس ہفتے میں آپ لوگوں کے سوشلی طور کے اوپر جتنے لنکس ہیں، قریبی دوستوں کے ساتھ آپ لوگوں کے، چاہے وہ بزنس اورینٹڈ ہوں یا پرسنلی طور کے اوپر کوئی فرینڈ شپس ہوں، ہر لحاظ سے چیزیں نسبتاً خوش آئندیاں خوبصورت رہیں گی. آپ لوگوں کو ان کی طرف سے فیور ملنا شروع ہوگی، اور یہ فیورز آپ لوگوں کے کہیں نہ کہیں پہ لٹیگیشن سے جڑے ہوئے مسائل یا پرابلمس میں بھی آپ لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. اس پورے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا. لیبرا پر جمعزان، لیبرنز آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا ہفتہ دیکھا چاہتے ہیں. پورا ہفتہ آپ لوگ اپنی زندگی میں اخراجات کو اگر مینج کر لیتے ہیں تو آپ لوگ بہت سارے مسائل سے محفوظ ہوں گے. اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کی سوچ تھوڑی سی منتشر ہے، اپنے خیالات کو سمیٹنے کی ضرورت ہے، اپنی ڈائریکشن کو آپ لوگوں کو بہتر طور کے اوپر اس کا تعین کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگوں کی زندگی میں ایسے لوگ جو کہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچڈ ہیں، ایسے لوگ جو کہ کہیں نہ کہیں پہ آپ کو فیور دینے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسے لوگ جو کہ کسی نہ کسی طور کے پر آپ کو کچھ اچھا ڈیلیور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو ان کی بات کو ورتھ دینا ہے، ویلیو دینی ہے اور توجہ دینی ہے. قطعی طور کے اوپر یہ چیز نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی شخص آپ سے چیزیں شیئر کر رہا ہو اور آپ کا توجہ یا رجحان جو ہے کسی اور طرف ڈائیورٹ ہوا ہو. تب آپ لوگوں کے ریلیشن شپ میں یا ان کی طرف سے فیورز ملنے میں آپ لوگوں کو تھوڑے سے چانسز کم ہونے کے ممکنات، خدشات ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ پورا ویک آپ لوگوں کی زندگی میں خود اعتمادی کے ساتھ ساتھ تخلیقی صلاحیتیں زیادہ بڑھ رہی ہیں، اور آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ الجھے ہوئے رشتوں کو بھی بہتر طور کے اوپر سلجھا لیں گے. اس پورے ویک میں اوورآل معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا. اسکارپینز برج عقرب، اسکارپینز آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے، آپ لوگوں کی سوچ میں وسعت نظری کے ساتھ ساتھ پختگی ہے. آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ جذباتی کیفیت سے بہت اچھے انداز میں باہر نکل آئیں گے. آپ لوگ پختہ سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن ویکنڈ کا جو مرحلہ ہے، اسپیشلی ہفتے اور اتوار، یہ 2 دن ایسے ہیں کہ جن میں آپ لوگوں کو اپنے جذبات کو تھوڑا سا کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی. دوسرے افراد اس کا کہیں نہ کہیں پہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے سبلنگز، آپ لوگوں کے ریلیٹیوز، آپ لوگوں کے نیبرز، ان کے ساتھ آپ لوگوں کے مراسم میں جو خدشات یا پرابلم یا مس انڈرسٹینڈنگ سے اس کا سلوشن بہت اچھے انداز میں ملے گا. یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں اظہار خیال کا ہفتہ ہے. اپنی فیلنگز کو، اپنے خیالات کو نسبتاً بہت اچھے انداز میں آپ لوگ دوسروں کے ساتھ ظاہر کریں گے، بھرپور عکاسی کریں گے، اور اسی اعتبار سے آپ لوگوں کی وقت اور آپ کا پرسنالٹی کا گروتھ جو ہے دوسروں کی نظروں میں بڑھے گا. اس کے علاوہ اس ویک میں آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں پہ اپنی محبت سے جڑے ہوئے معاملات کو بھی کلیریفائی کر لینا چاہیے. جو چیز آپ سمجھانا چاہتے ہیں یا جو غلط فہمیاں چل رہی ہیں، اگر ان کو ہفتے کی ابتدا میں بہتر طور کے اوپر کلیئر نہیں کیا گیا تو جیسے جیسے دن گزرتے چلے جائیں گے چیزیں تھوڑا سا مزید آپ لوگوں کے لیے ورسٹ ہو سکتی ہیں. کلیریفیکیشن بہت امپورٹنٹ رہے گی. اس پورے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا. 2025 جس کا مفرد عدد 9 بنتا ہے، 9 نمبر جو کہ جرت، شجاعت، دلیری اور خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے، اور 9 نمبر جو کہ ستارہ مریخ سے منسوب ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2025 میں آپ لوگ اپنے ہر مقدر میں، ہر مقصد میں، ہر خواہش میں، ہر محنت میں کامیاب ہو جائیں، آپ کے اندر جرت، شجاعت، دلیری رہے، تو 9 نمبر کی انگوٹھی اور رنگ بنوا کے اپنے پاس پہننا، لاکٹ کی صورت میں یا رنگ کی صورت میں پہننا، اس پورے سال میں آپ لوگوں کی زندگی میں روحانی طور کے اوپر برکت رکھے گا، اور آپ لوگوں کو دلیری، شجاعت اور آپ لوگوں کو بہادری کی طرف جا کے جو ہے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیاب کرے گا.
तफसीलात और मंगवाने के लिए आप लोग स्क्रीन के ऊपर नजर आने वाले नंबर्स के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। सेजिटेरियस बुर्ज कॉज। सेजिटेरियंस आप लोगों की ज़िंदगी में ये पूरा हफ्ता देखा जाए, ये पूरा हफ्ता आप लोगों की तवक्कुआत से बढ़ के आपको कहीं ना कहीं पे दूसरों से फ़ायदा फेवर मिलेगा। दूसरे अफराद आपके लिए बहुत अच्छे अल्फाजात का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप लोगों के रुके हुए काम उनकी तरफ से फुलफ़िल हो सकते हैं। आपने जो लाइबिलिटीज़ उनके ज़िम्मे सपुर्द की हैं, जो काम उनके ज़िम्मे सपुर्द किए हैं, उनका रिज़ल्ट आप लोगों को बहुत अच्छा मिलेगा। आपके काम की जगह पर आप लोगों की इज़्ज़त वर्थ वैल्यू बढ़ना शुरू होगी और आप लोगों के शराकती तौर के ऊपर या अज़दवाजी तौर के ऊपर जितने भी प्रॉब्लम या मसाइल चल रहे हैं उनका सलूशन आप लोगों को कहीं ना कहीं पे इस हफ्ते के इख्तिताम से पहले पहले मिल जाएगा। उसके अलावा ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ में इंशाल्लाह बेहतरी मुमकिन तौर पर रह पाएगी। और इसके अलावा इसी वीक में आप लोगों की ज़िंदगी में जहाँ पे ख़दशात हैं, वहम वसवसे हैं, उनका ख़ात्मा होने के अलावा आप लोग अखराजात को भी बहुत अच्छे अंदाज में मैनेज करने की सलाहियत रखे हुए नज़र आते हैं। सिर्फ वीकेंड के ऊपर जाके आप लोगों को इस एतबार से थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत है कि अगर आप रोड के ऊपर किसी भी तौर के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं, किसी भी व्हीकल में हो या इवन पैदल ही क्यों ना हो, आप लोगों को बहुत केयर की ज़रूरत होगी। और वीकेंड के ऊपर ही आप लोगों ने अपना सदका देना है, जो कि हफ्ते वाले दिन है हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जल्दी। कैप्रिकॉर्नियंस आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में चीज़ों को सेक्रीफाइस करने का हफ़्ता है। अपनी ज़ात से लोगों को ब्लेस्ड करना, अपनी ज़ात से लोगों को किसी न किसी तौर के ऊपर कुछ डिलीवर करना। आप लोग कहीं ना कहीं पे अपनी चीज़ों को छोड़ के दूसरों के साथ अटैच रहने की कोशिश करेंगे। इस वीक में आप लोगों की ज़िंदगी में फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ में इंप्रूवमेंट नज़र आती है। आप लोगों की ज़िंदगी में ज़हन में वहम वसवसे प्रॉब्लम मसाइल का कहीं ना कहीं पे कमी नज़र आती है। और इसके अलावा इस वीक में आप लोग अपनी ज़िंदगी में जहाँ पे अपनी सोचों को बेहतर तौर के ऊपर फिक्स्ड कर सकेंगे, मुस्बत तरफ तब्दील कर सकेंगे, वहीं पे आप अपनी ज़िंदगी में इस तरह के लोग जो कि मसाइल, प्रॉब्लम, परेशानी क्रिएट करते हैं, जो कि थोड़े से टॉक्सिक हैं आपकी ज़िंदगी में, आप लोग उनसे भी बेहतर तौर के ऊपर जान खलासी करवाएंगे। तो इस एतबार से ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में वीकेंड से पहले पहले बहुत सारे मसाइल या बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सलूशन इंशाल्लाह यकीनी तौर पर आपको मिल चुका होगा। इस हफ्ते को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत गुजारने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। एक्वेरियस बुर्ज दलब। एक्वेरियंस आप लोगों की ज़िंदगी में ये पूरा हफ्ता देखा जाए तो ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को थोड़ा सा दूसरों को कायल करना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा, अपनी बात को बयान करना पड़ेगा। आप लोग कहीं ना कहीं पे अपने जहन या अपनी सोच या अपने ही महवर में नहीं रह सकते। अगर आप लोगों को किसी भी तौर के ऊपर मामलात को बेहतर करना है, अपने कामों को शुरू करना है, अपने कामों को दूसरों के साथ अटैच करवाना है, या दूसरों से किसी भी तौर के ऊपर अपने रवाबत को खुशहाल रखने के साथ साथ उनके साथ जो जॉइंट वेंचर्स चल रहे हैं उनको बेहतर करने की कोशिश करनी है। अपने सोशली तौर के ऊपर मरासम को अगर बेहतर करना है, चाहे सोशली हो चाहे आप लोगों के फैमिली ओरिएंटेड चीज़ें हों, हर लिहाज से अपनी चीज़ को बयान करना पड़ेगा, एक्सप्रेस करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। तो आपका पॉइंट ऑफ एक्सप्रेशन जो है वो बहुत ज़्यादा क्लियर होना चाहिए इस हफ्ते में। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में नो डाउट आप लोगों के कहीं ना कहीं पे फाइनेंशियली तौर के ऊपर जो प्रॉब्लम्स थे उसका वीकेंड से पहले पहले आप लोगों को सलूशन मिल जाएगा। किसी जगह के ऊपर पेमेंट स्टक थी, फंसी थी, डूबी थी, वहाँ से आप लोगों को फेवर मिल जाएंगे। इसके अलावा इस हफ्ते में आप लोग अपनी ज़िंदगी में ट्रैवल करते हुए नजर आएंगे किसी स्पेसिफिक पर्पस को लेके। और इसी हफ्ते में आप लोग अपनी ज़िंदगी में दूसरों के साथ किसी तौर के ऊपर कोई नई शराकतदारी के बारे में भी चीज़ों को प्लान आउट करेंगे। यह हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी बहुत खुशहाल रहेगा कि आप लोग मोहब्बत से जुड़ी हुई जो प्रॉब्लम या मसाइल या परेशानी या मिसअंडरस्टैंडिंग से गुजर रहे हैं उसमें नाराज़गी का ख़त्म हो जाना और दूसरे फ़र्द के साथ आप लोगों के रिश्ते में मज़ीद और ज़्यादा प्योरिटी आ जाना ज़हनी तौर के ऊपर आपको सुकून दिलाएगा। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामला ज़िंदगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा बुध वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सब्ज़ रंग की चीज़ का। स्पाइसेस बुर्ज हौत। स्पाइसेस आप लोगों की ज़िंदगी में देखा जाए तो यह हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे दोहरी सोच का हामिल है। आपके मूड स्विंग्स होते हुए नज़र आते हैं। आप लोग कहीं ना कहीं पे अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में परसीव शायद ना कर पाएँ। इस एतबार से आप लोगों को चाहिए कि दूसरों के मुशावरत, दूसरों की एडवाइसेस, दूसरों के तजर्बात से फ़ायदा हासिल करें। इस वीक में अगर आप चाहते हैं कि आपका पैसा ज़ाया ना हो, वक्त ज़ाया ना हो, आपकी एनर्जी वेस्ट ना हो और आप लोग जो भी काम कर रहे हों उसमें प्रोडक्टिविटी का एलिमेंट ज़रूर शामिल हो, तो आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में मुखलिस लोगों की बात को सुनना है और आप लोगों को दूसरों के मशवरों को अपनी ज़िंदगी में जगह देनी है। इसके अलावा इस हफ्ते में आप लोगों को अपने फाइनेंशियली तौर के ऊपर कुछ सेविंग्स के बारे में प्लानिंग भी करने की ज़रूरत रहेगी। और इसके साथ साथ ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में कोई भी ऐसा नया काम जो कि ऑनलाइन किसी भी तौर के ऊपर हो, ऑनलाइन किसी भी इन्वेस्टमेंट के अतबार से हो, उसमें आप लोगों को मज़ीद नई इन्वेस्टमेंट करने से रुकना चाहिए। जो ऑलरेडी बिजनेसेस चल रहे हैं, जो ऑलरेडी आप लोगों के
کام یا رزق یا ملازمت چل رہی ہے اسی تک محدود رہنا آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے میں فائنینشلی طور کے اوپر نقصانات سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھے گا۔ اس ہفتے میں آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں پہ ویکنڈ کے اوپر جا کے اپنی سوچ میں جو تھوڑا سا بے چینی کا ایلیمنٹ ہے اس کو دور کرنے کے لیے آپ لوگوں کو اپنی سوشل گیدرنگز یا اپنی فیملی گیدرنگز جو ہیں اس کا اہتمام رکھتے رہنا چاہیے، تاکہ آپ لوگ ذہنی طور کے اوپر پرسکون رہیں اور آپ لوگوں کی سوچ کی طبیعت کی جو بے چینی ہے اس کو کہیں نہ کہیں پہ کوئی ایک ڈائیورژن مل جائے جو کہ پروڈکٹیو یا پازیٹیو ہو، جس وجہ سے آپ کمزور فیصلے یا ذہنی طور پہ سٹریس یا ڈپریشن کی طرف نہ جا سکیں۔ اس پورے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا جمعرات والے دن حسب توفیق کسی بھی زرد رنگ کی چیز کا۔ ویکلی پروگرام سے امید ہے کہ آپ لوگوں نے پورے ہفتے کو بہت اچھے انداز میں پلان آؤٹ کیا ہوگا۔ مزید کسی بھی رہنمائی کے لیے آپ لوگ پرسنلی طور کے پر جس نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہے اس کے اوپر مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور آپ لوگ مجھ سے اپنے مسائل پریشانی کے بارے میں سلوشنز جان سکتے ہیں۔ اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ بشرط زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ 2025 جس کا مفرد عدد 9 بنتا ہے، 9 نمبر جو کہ جرت، شجاعت، دلیری اور خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے، اور 9 نمبر جو کہ ستارہ مریخ سے منسوب ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2025 میں آپ لوگ اپنے ہر مقدر میں، ہر مقصد میں، ہر خواہش میں، ہر محنت میں کامیاب ہو جائیں، آپ کے اندر جرت، شجاعت، دلیری رہے، تو 9 نمبر کی انگوٹھی اور رنگ بنوا کے اپنے پاس پہننا، لاکٹ کی صورت میں یا رنگ کی صورت میں پہننا، اس پورے سال میں آپ لوگوں کی زندگیوں میں روحانی طور کے اوپر برکت رکھے گا اور آپ لوگوں کو دلیری، شجاعت اور آپ لوگوں کو بہادری کی طرف جا کے جو ہے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیاب کرے گا۔ تفصیلات اور منگوانے کے لیے آپ لوگ اسکرین کے اوپر نظر آنے والے نمبرز کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔